मासूमियत नहीं है। तेरी बेटी देखने में कनीज़े फातिमा ज़हरा नजर आए, ये सबसे बड़ी सुन्नियत है। हाँ, 10 मुहर्रम आए तो काले कपड़े न पहन, धागे न लपेट, ढोलक न लटका, जैसी पहली मुहर्रम का चांद नजर आए तेरे घर से कुरान की तिलावत की आवाज आनी चाहिए। करेंगे इंशाअल्लाह ऐसा? सारे बोलो इंशाअल्लाह। और मैं इस पर भी बहस नहीं करूंगा कौन कुरान पढ़ता कौन ढोल बजाता। मैं तो ये दुआ करूंगा जो ढोल बजाते हैं उनका हश्र ढोल वालों के साथ हो, जो कुरान पढ़ते हैं उनका हश्र कुरान वालों के साथ। अब तेरी मर्जी है कौन सा अमल देता है। चले थोड़ा खत्म कर दे। तवज्जो है आप लोगों को? बातें कड़वी हैं, मेरी तकरीर तबे यार को बेचैन करती है। सबब क्या है? वही कहता हूं जो दिल पर गुजरती है। दिल दुखता है, मौत की तैयारी करो, मरने की तैयारी करो, इससे पहले कि कोई कहे अच्छा हुआ बेगैरती चली गई मोहल्ले की। ऐसी जिंदगी गुजार के जब लोग रो के कहे बड़ा अफसोस है दीन का सुकून चला गया, दीन का मजबूत खंबा चला गया, दीनदारों का सहारा चला गया। ऐसी जिंदगी गुजार के जा, फिर देख तू बाद में आएगा मदीने वाला तेरी कब्र में पहले आ जाएगा। हाँ, कम से कम उनके हो के तो जियो। आज बेपर्दगी देखो और कल का पर्दा देखो। अल्लाह तौफीक दे। सबसे ज्यादा जरूरी है इस वक्त पर्दे को आम किया जाए, पर्दे को आम किया जाए। अभी कई लड़कियां जो मुर्तद हुई उनके हवाले से लोगों ने कहा कि देखो ये जितनी भाग रही है ना गैर मुस्लिमों के साथ, ये सारी पर्दे वाली होते जा रही है। मैंने कहा तूने गलत सोचा और समझा भी गलत है। ये जितनी भाग रही है ना ये पर्दे वाली नहीं, ये सारी बेपर्दा है। तुमने नहीं देखा फला स्कूटी पे नकाब में थी, फला होटल में नकाब में थी, उस रोड में नकाब में थी, फला जगह नकाब में थी। मैंने कहा सुन, अगर इसने बचपन से नकाब पहना होता ना तो आज किसी कुत्ते के बिस्तर पे नहीं होती। आज ये अपने ऐप को छुपाने के लिए नकाब का सहारा ले रही है। क्या कि अच्छा होता इसने बचपन से नकाब पहना होता, खुदा की कसम ये नापाक के बिस्तर पे नहीं होती, ये भी जन्नती होती, और जिसके बिस्तर पे जाती वो बिस्तर भी जन्नती का बिस्तर होता। मगर परवरिश गलत की, लुक़्मे हराम के खिलाए गए, औलाद को दीन शरीयत नहीं बताई गई, इसलिए उसे भगवान खुदा में फर्क नहीं। ख्याली बातें लगी उसे जन्नत की, और हमारी अभी टोपियां नीचे नहीं हुई, हम अभी भी टांगे खींच रहे हैं, एक दूसरे को जलील करने पे लगे। बचाओ यार उम्मत को, उम्मत डूब रही है। अल्लाह तौफीक दे तो एक दूसरे का सहारा बनो, सहारा बनो। और तुमसे गुजारिश है, दिल तो तब दुखता है जब सगा चाचा यतीम भतीजियों की जिंदगी में आग लगाता है। ये भी हमारे माशरे का एक है। सगा चाचा भतीजियां यतीम हो गई, बाप नहीं है उसके लिए, इससे बड़ा और क्या गम होगा। मगर जब उसकी बेवा मां किसी तन जतन से बेटी का रिश्ता करती है अपने रिश्ते के अंदर, तो सगा चाचा फोन करके कहता जी तुमने ऐसे ही रिश्ता कर लिया, मुझसे पूछा तक नहीं, कल कुछ मत कहना मुझसे, ये कह के फोन काट देते। बस इतना काफी होता है, एक यतीम बेटी की जिंदगी में एक और तूफान आ जाता है। मैं उन चचाओं से गुजारिश करूंगा, अगर यतीम बेटी का सहारा न बन सको तो कम से कम उनकी मुसीबत का सबब भी न बनना। जैसे तेरी अपनी बेटी वैसे तेरे भाई की बेटी है। आज तेरा भाई नहीं तो तेरी जिम्मेदारी है। और अपनी भतीजियों को जलील करने के लिए फोन करके कहता ससुरालों में ला तो रहे बारात मिलने वाला कुछ नहीं है। शर्म आनी चाहिए। सिर्फ 10 दिन के लिए मुसलमान बनते हैं हम, बाकी दिन की जिम्मेदारी है और हिसाब कौन देगा? इतने जालिम मुआशरे में जी रहे हम लोग, सगा चचा भतीजियों का नहीं। बदलो अपने आप को और सीने में दर्द पैदा करो। अगर एहसास नहीं आपके सीने में तो दिल नहीं है, तुम्हारा सीना कब्रिस्तान है। एहसास पैदा करो, इसमें दर्द पैदा करो। फरमाया गया अगर तेरा दिल पत्थर है तो 2 काम किया कर, नंबर 1 कुरान पढ़ा कर, नंबर 2 यतीमों पर शफकत किया कर। तेरा दिल नरम हो जाए। लेकिन दिल पत्थर हो गए, कोई मसला नहीं है, कोई मतलब नहीं। खुदा की कसम पर्दा समझना तो तुझे बताऊं पर्दा, जरा कह दे या रसूल अल्लाह। मैं सारी बात अली के घर से कर रहा हूं,
حضرت علی کے گھر سے. اللہ کا شکر ہے ہم بریلی والے ہم حضرت علی کو بھی مانتے ہیں, حضرت عثمان غنی کو بھی مانتے ہیں, حضرت عمر کو بھی مانتے ہیں, حضرت ابوبکر صدیق کو بھی مانتے ہیں, ہم سب کو مانتے ہیں اس لیے کہ ہم بریلی والے. اور اعلیٰ حضرت نے تو ہمیں ایک سبق دے دیا, اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب نجوم, نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی. ہاں بھائی اپنے آپ کو بدلیں اور کوشش یہ کریں کہ ایک دوسرے کا درد بانٹیں گے, کسی کی بیٹی کے کپڑے نہیں نوچیں گے, کسی کو ذلیل نہیں کریں گے, اگر مدد نہ بھی کر سکتے تو کسی سے خوشیاں نہیں چھینیں گے, کسی کو یتیم دیکھا کرو, شکر ادا کیا کرو اور اپنی بچی سمجھ کے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا کرو. یہ سوچا کرو اس کی جگہ پہ میری بیٹی بھی تو ہو سکتی تھی, بھائی کی جگہ پہ میں بھی تو قبر میں ہو سکتا تھا. کبھی بھی یتیم بھتیجیوں کو اپنی بیٹیوں سے الگ نہ سمجھنا, کیونکہ ہمارے دین نے ہمیں کیا کہا, فرمایا اگر باپ نہیں ہے اور تو چاہتا باپ کی خدمت کا اللہ تجھے ثواب دے, فرمایا پھر چچا کی خدمت کیا کر. رب نے باپ کے قائم مقام چچا کو رکھا ہے تو پھر چچا کی ذمہ داری نہیں ہے بھتیجیوں کا خیال رکھے؟ بولو ہے کہ نہیں؟ ذمہ داری ہے نا پھر چچا کی کہ بھتیجیوں کا وہ خیال رکھے, پردہ دے کے اللہ اکبر. یہ کربلا شریف کا سفر مکمل جب ہوا تھا تو اس کی جب وہ ناپی گئی نا لمبائی, تو مورخین نے تحقیق کی تو 5600 میل مسافت بنی ہے اس کی, 5600 میل. اتنا لمبا سفر سیدہ زینب نے کیا علی کی بیٹی نے, اور یار خالی چل کے نہیں آئی ہے, دکھڑے رو کے نہیں آئی ہے, سفر کرتی آئی ہے, قرآن پڑھتی آئی ہے. جب یہ سفر مکمل ہوا تھا سیدہ زینب کے 72 قرآن مکمل ہو چکے تھے. یہ ہے قرآن والے لوگ, یہ ہے قرآن والے لوگ. ہمیں تو گھنگرو باندھنے سے کب کھولو گے قرآن کو؟ بھائی ایک بات اور کہہ دوں, برا نہ ماننا, بڑی بات ہے چھوٹا منہ, یہ بات کہہ رہا ہوں. علی کے اور بھی بیٹے تھے لیکن نیزے پہ قرآن صرف حسین نے پڑھا, اور بھی بیٹے تھے. علی کے سارے بیٹے شان والے, ہاں حضرت علی کے سارے بیٹے شان والے, لیکن نیزے پہ قرآن حسین نے پڑھا. دنیا کہتی ہے حسین کا کمال ہے, میں کہتا ہوں یہ سیدہ فاطمہ زہرا کا کمال ہے. اس لیے کہ انہوں نے بچوں کی پرورش ہی ایسی کی تھی کہ جھلاتی تھی تب قرآن سناتی تھی, دودھ پلاتی تھی تب قرآن سناتی تھی, ایک ایک لمحہ قرآن سنا کے گزارا. جب انہوں نے بچپن میں ماں کی گود سے قرآن سنا تھا تبھی تو نیزے پہ چل کے قرآن پڑھ کے سنایا تھا. آج مائیں ڈرامے دیکھ کے بچے پال رہی ہیں تو بچے کیا کریں؟ ڈانس کریں گے محرم کے نام پہ, تماشے کریں گے سنیت کے نام پہ. وہ بچے بے غیرت ہیں جو اپنے دین کو نہیں سمجھتے, اس کا مذاق بناتے ہیں. وہ مائیں کامیاب مائیں نہیں ہیں جو اپنے بچوں کو دین اور شریعت کی تعلیم نہ دے سکے. اس لیے میری گزارش ہے اپنے بچوں کو دین سکھائیں. حضرت سیدہ زینب نے پورا سفر کیا لیکن بے پردہ نہیں, پردے کے ساتھ کیا تھا, پردے کے ساتھ کیا تھا. آخری وقت جب وصال کا آیا, حضرت عبداللہ ابن جعفر طیار نے کہا تھا زینب میں جانتا ہوں نانا کی شریعت یہ ہے کہ عورت بیمار ہو جائے تو طبیب کو ہاتھ دکھا سکتی ہے. حضرت سیدہ زینب نے کیا کہا تھا, کہا یہ شریعت ہے مصطفیٰ کی, مجھے تسلیم ہے. لیکن ایک سبق میں نے کربلا میں اپنے بھائی سے بھی سیکھا تھا. کہا کیا؟ کہا تھا کہ ان کے گلے پہ خنجر چل رہا تھا, میں پردے سے دیکھ رہی تھی, میرا جی چاہتا تھا کہ آخری وقت بھائی کا سر میری گود میں ہو, لیکن حسین نے کہا تھا اگر میری لاش کی بوٹی بوٹی بھی ہو جائے زینب پردہ نہیں چھوڑنا. کہا ایک شریعت وہ ہے جو تم مجھے نانا کی بتا رہے ہو, ایک وہ ہے جو حسین نے بتائی ہے. کہا ہم علی کے گھر والے ہیں, ہم مر سکتے ہیں لیکن ڈاکٹر کو بھی ہاتھ دکھانے نہیں جائے. اب بتا تیری میری بیٹی کا کیا معاملہ ہونا چاہیے. اس لیے پردے کو لازم کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالی ہمارے ان کی نسل کو کربلا والوں کا صدقہ عطا فرمائے, امام زین العابدین کی خیرات عطا فرمائے, مصطفیٰ جان رحمت کی اولاد کا صدقہ عطا کرے. یاد رکھیے گا کام اتنے اچھے عمران بھائی کر گئے ہیں, کوئی ہاتھ نہ بھی اٹھائے ان کی قبر میں جنت کی کھڑکیاں کھلی رہیں.
اس لیے کہ کہیں اساتذہ کی تنخواہیں، کہیں طلبہ کا انتظام، کہیں کسی پڑھنے والے کا انتظام، کہیں کسی مولوی کی مدد. کتنے کام تو ایسے تھے جو پردوں میں ہوتے تھے، کوئی نہیں جانتا تھا، یا تو عمران جانتا تھا یا پیدا کرنے والا خدا جانتا تھا. کتنے ایسے کام کر گئے ہیں کہ جب تک ان کاموں کا اثر رہے گا ان کی قبر میں جنت کی ٹھنڈی ہوائیں آتی رہیں گی. اتنے علماء کا آ جانا یقیناً یہ ہمیں بتاتا ہے وہ شخص جنتی ہے، وہ شخص جنتی ہے. ورنہ اتنے سارے علماء اور ایسے علماء خدا کی قسم جن سے ملاقات کرنے کے لیے لوگوں کی جوتیاں کھس جاتی ہیں، آج وہ اس محفل کی زینت خود بنے ہیں. یہ بتا رہا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہیں، وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ.